السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فیضان صاحب، اللہ نے آپ کو بڑا رسا ذہن، وسعت دل اور انسانوں کے ساتھ محبت و تعلق اور ہمدردی، جو مزاج اسلامی اور مزاج سنت و شریعت ہے، وہ اللہ نے آپ کو عطا فرمایا ہے. اس پر خوب خدا کا شکر ادا کیا کیجئے. اور سب سے بڑی نعمت آپ کے ساتھ یہ فرمائے کہ آپ کو خدمت دین کے ساتھ، احترام علماء اور اکابر کے ساتھ آپ کو وابستہ فرما دیا. یہ آدمی کے سعادت اور نجابت والا ہونے کی علامت ہے. دل سے دعا کرتا ہوں اللہ آپ کے مسائل جمیلہ کو بے حد قبول فرمائے اور مزید صلاحیت اور صالحیت کے ساتھ خدا آپ کو پروان چڑھائے، اور آپ جو مکتب کی لائن سے اور جو اللہ کے بندوں کو فیضان اور رہبری دین کی اور شریعت حقہ کی رہبری فرما رہے ہیں، خدا اس کو بے حد قبول فرمائے اور آپ کی زندگیوں میں برکات دین اور برکات دنیا کے آنے کا ذریعہ بنائے، اور خدا کی رضا اور اس کے تقرب کا ذریعہ بنا کر اپنے مقبولان بارگاہ الہیہ میں شمار ہونے والے بندوں کے اوصاف اور ان کے کمالات کو خدا آپ میں زندہ فرمائے، اور اس کی برکت سے اسی روشنی میں آگے بڑھنا اور پڑھنا اور نصیب فرما دے میرا مولا. اور مجھ جیسے حقیر سے آپ کی محبت و تعلق، یقیناً یہ آپ کے مخلص اور اچھا بندہ ہونے کی علامت ہے کہ آپ مجھ جیسے حقیر اور بے معمول سے بھی محبت کرتے ہیں، تو آپ کتنے صاف دل انسان ہیں. دل سے دعا کرتا ہوں خدا آپ کو نوازے، اور خوب نوازے، خوب نوازے، خوب نوازے، اور اپنے مقبول بندوں میں شمار فرمائے، صلاحیت بھی عطا فرمائے، صالحیت بھی، اور قابلیت بھی عطا فرمائے، اور قبولیت بھی، اور زمانے میں اللہ آپ کے فیضان کو جاری فرما دے. میں بھی دعا کا محتاج ہوں، مجھ جیسے حقیر فقیر اور بے علم عمل بندے کے لیے بھی دعا کیا کیجئے کہ جو کچھ چھوٹی موٹی خدمتیں لے رہا ہے، خدا اس کو بس قبول فرما لے اور اپنی رضا کا ذریعہ بنا دے. بندے کے لیے سب سے بڑی نعمت اس کی رضا کا حاصل ہو جانا ہے. کام کتنا ہوا، کہاں ہوا، اس کو نہیں دیکھا جائے گا، یہ دیکھا جائے گا کہ وہ رب کے یہاں مقبول بھی ہوا کہ نہیں. بس رب سے مقبولیت کی دعا مانگا کیجئے، اور زیادہ تر اللہ سے عافیت مانگا کیجئے. دل سے دعا کرتا ہوں، اور ہر وقت جب بھی دعا کرتا ہوں آپ کی یاد رہتی ہے، اور آپ کی صحت کے لیے، درازی عمر کے لیے، نیکی پر جمنے اور استقامت کے لیے دعا مانگتا رہتا ہوں. اللہ بہت قبول فرمائے. میں جب بھی ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے. آپ بھی اس میری بات پر یقین کیجئے اور یہ پڑھا کیجئے، میں جب بھی ڈوبتا ہوں سمندر اچھال دیتا ہے، دور بیٹھا مجھے کوئی دعا دیتا ہے. غائب کی دعا غائب کے لیے خدا کے نبی کے فرمان کے مطابق قبول ہوتی ہے، چونکہ اس میں ریا نہیں ہوتی. اس لیے محترم جناب قاری فیضان صاحب، آپ کی اللہ خدمات جلیلہ کو بے حد قبول فرمائے. بندہ محمد سالم اشرف قاسمی، خادم التدریس و طلبہ دارالعلوم اشرفیہ دیوبند، آپ کے لیے دعا گو ہے، اور آپ سے بھی دعا کرنے کی خواہش اور تمنا کا اظہار کرتا ہے اور استدعا کرتا ہے. دعا کا طالب آپ کا بھائی محمد سالم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.